बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन और हज़रात, क्लास रूम में ज़्यादा सवालात पूछने वाले बच्चे ही ज़्यादा जीनियस होते हैं और एक शफीक उस्ताद वो अपने शागिर्दों को तसल्ली बख्श जवाब देता है। हम दीन का कोई मसला पूछने जाते हैं तो हमें उलमा कराम से सवालात पूछने में कोई हिचकिचाहट या शर्मिंदगी महसूस नहीं होनी चाहिए और ये उलमा कराम की ज़िम्मेदारी है कि वो कुरान और सुन्नत की रोशनी में सही सही जवाब दें और हक बात ना छुपाएं। इसी तरीके से एक मरीज़ अपने डॉक्टर से कोई भी सवाल पूछ सकता है अपनी सेहत के बारे में। इसी तरीके से एक लीडर वो कौम का एक तरीके से उस्ताद होता है जिसने कौम को गाइड करना होता है और अपनी कौम के बच्चों की तरबियत करना होती है। तो आप अपने लीडर से कोई भी सवाल पूछ सकते हैं। सवाल पूछने पर कदगन नहीं लगनी चाहिए। आप किसी से भी कोई सवाल पूछ सकते हैं। हाँ, आगे ये उसकी जिम्मेदारी है कि वो आपको जवाब देना चाहे या ना, लेकिन सवाल पूछने वाले को तशद्दुद का निशाना नहीं बनाना चाहिए, जो कि आजकल पाकिस्तान में हो रहा है। हमारी जो न्यू जनरेशन है वो सवालात उठा रही हैं। वो सवाल पूछ रही हैं कि 75 साल गुजर गए, पाकिस्तान के गरीबों को इक्वल राइट्स क्यों नहीं मिले। जिस तरीके से अमीरों को प्रोटोकॉल मिलता है या अमीरों का लाइफ स्टैंडर्ड या अमीरों के लिए कायदे कवानीन अलग से या उनको अदालतों में हमारे अदारों में एक अलग से ट्रीट किया जाता है, ये सहूलतें गरीब को क्यों मुयस्सर नहीं है। हमारा मुल्क दो टुकड़े हो गया 1971 में, उसकी क्या वजूहात थी, ऐसा क्यों हुआ, लोग सवालात पूछ रहे हैं। आज पाकिस्तान में आप देखें कि क्या पाकिस्तान में कानून आइन वो सिर्फ गरीबों के लिए या अमीरों के लिए भी है। यानी जिस तरीके से गरीबों को अमल दरामद करवाया जाता है आइन पर, कानून पर, क्या अमीर कानून और आइन के ताबे नहीं आते। आज देखें कि पाकिस्तान का इलेक्शन कमीशन जो है वो सदर को धमकियां दे रहा है, सदर की बात नहीं मान रहा। इसी तरीके से आज नैब के चेयरमैन ने रिज़ाइन दिया और वो कहता है कि मुझ पर प्रेशर था, मैं गलत काम नहीं कर सकता। इसी तरीके से देखें हमारे सियासतदान जो हैं उनसे सवालात लोग पूछ रहे हैं कि आपने गरीब आवाम के लिए जो कर्ज़े लिए हैं, 75 साल हो गए, कर्ज़े इतने मुल्क पर चढ़ गए हैं, क्या गरीब आवाम को तालीम, सेहत जैसी बुनियादी सहूलतें मुयस्सर आई हैं? गरीब आवाम की कोई हालत बेहतर हुई है? गरीब लोगों को उनके हकूक़ मिले हैं? क्या गरीब आदमी जब अदालतों में या किसी सरकारी दफातर में जाता है उनकी रिस्पेक्ट होती है? ये सवालात लोग पूछ रहे हैं कि गरीब आवाम पर तो कर्ज़ों का बोझ पड़ गया, कर्ज़ों के बोझ तले ये कौम दब गई, लेकिन जो हमारे सियासतदान हैं, पॉलिटिशियंस हैं, उनकी जायदादों में इजाफा होता गया। इसी तरीके से जैसे ये रजीम चेंज हुआ है पिछले साल अप्रैल में, उस वक्त से लेकर अब तक जो भी कोई सवाल पूछ रहा है उसको तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, टॉर्चर किया जा रहा है, उसकी किरदार कशी की जा रही है, उन पर केसेस बनाए जा रहे हैं, उनको डराया धमकाया जा रहा है। और हमारी जो न्यू जनरेशन है, नौजवान नस्ल, वो सवाल पूछ रही है सोशल मीडिया पर, वो मुख्तलिफ तरीक़ों से वो जवाबात चाहते हैं। अब आप उनका जवाब देने की बजाय अगर उनको टॉर्चर करेंगे या उनको आप डराएं धमकाएंगे तो ये मसले का हल नहीं है। वक्ती तौर पर आप लोगों को खामोश करा सकते हैं, लेकिन ये लॉन्ग टर्म के लिए, हमारे मुल्क के लिए, हमारी नेशन के लिए ये चीज़ मुफीद नहीं है। इससे नफ़रत फैलेगी, अवाम का और अदारों के दरमियान इख्तलाफात बढ़ेंगे, जिससे मसाइल पैदा होंगे। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ आप देखें कि वो किस किस्म की बातें कर रहे हैं, वो अपने अदारों पर तनकीद कर रहे हैं। लोग सवालात उठा रहे हैं कि 75 साल हो गए, हमारे मुल्क के गरीबों को नाइंसाफ़ मिल रहा है। आज भी 2023 में पाकिस्तान में आटे के लिए लोग लाइनों में खड़े हैं, लोग अपने बुनियादी हकूक़ से महरूम हैं। ऐसे इलाके हैं जहाँ पर तालीम की सहूलतें मुयस्सर नहीं है, रोज़गार के मसाइल पैदा हो चुके हैं, बिजली महंगी, गैस महंगी, पेट्रोल डीजल महंगा, और ये इम्पोर्टेड गवर्नमेंट आई थी कि हम महंगाई ख़त्म कर देंगे। अब जब लोग सवालात उठा रहे हैं तो ना सहाफ़ी को जवाब दे रहे, ना PDM के जो सियासतदान हैं, लीडर हैं, वो कोई तसल्ली बख्श जवाब दे रहे हैं, और ऊपर से जो लोग सवालात उठा रहे हैं उनको उठाया जा रहा है, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, सहाफ़ियों को नंगा करके टॉर्चर किया जा रहा है।
لیکن یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ آئین اور قانون کی نظر میں تمام انسان برابر ہیں۔ ایک ملک کا آئین جو ہے وہ ملک کی عوام کو پروٹیکٹ کرتا ہے، عدالتیں ہیں انصاف کرنے کے لیے، لیکن اگر اسی طریقے سے عدالتوں کو، ججوں کو پریشرائز کیا جاتا ہو اور اپنی من مرضی سے طاقتور حلقے اپنی مرضی کے فیصلے کروانے میں لگے ہوئے ہوں، تو اس ملک میں آپ مجھے بتائیں کہ کیا لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر ہو سکتی ہے؟ کرائم ختم ہو سکتا ہے؟ دوسرے ملکوں کی انویسٹمنٹ آ سکتی ہے؟ اس ملک کے مسائل حل ہو سکتے ہیں؟ کبھی بھی نہیں۔ جس ملک میں رول آف لا نہیں ہے، قانون کی بالادستی نہیں ہے، امیر اور غریب کے لیے قانون ایک نہیں ہے، وہ ملک تو ترقی کر ہی نہیں سکتا۔ وہ ملک تو آپ اس طریقے سے ہیں کہ دنیا دوڑ رہی ہے کسی میدان میں اور آپ کے ہاتھ پاؤں باندھ کر آپ کو پھینک دیا ہے اور پھر کہا جا رہا ہے کہ آپ بھی دنیا کا مقابلہ کریں۔ بھئی ایسا ممکن نہیں ہے۔ ترقی کی دوڑ میں پوری دنیا دوڑ رہی ہے کھلے میدان میں، اور آپ کے ہاتھ پاؤں باندھ کر آپ کو پھینکا ہوا ہے اور پھر کہا جا رہا ہے کہ آپ دنیا کا مقابلہ کریں، دنیا کے ساتھ دوڑیں۔ کیسے؟ ممکن ہی نہیں ہے یہ چیزیں۔ کیا ترقی یافتہ ممالک میں ایسا ہے؟ آج جا کر دیکھیں، ترقی یافتہ ممالک کے آپ وزٹ کریں اور دیکھیں کہ وہاں پر ان کے قاعدے قوانین کیا ہیں، ان کا ایجوکیشن سسٹم دیکھیں۔ وہاں پر تو سوال کرنے والے کو کوئی ٹارچر نہیں کیا جاتا، اور ایک سیاستدان اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ جن حلقوں سے وہ ووٹ لے کر پارلیمنٹ میں پہنچا ہے ان لوگوں کو جا کر جواب دے۔ آج یہ جو مہنگائی اتنی بڑھ چکی ہے، آج یہ جو غریبوں کی حالت جو ہو چکی ہے، اس کا جواب کس نے دینا ہے؟ ہمارے اداروں نے دینا ہے یا سیاستدانوں نے دینا ہے؟ تو ان کو جواب دینا چاہیے۔ صحافی جو منافق صحافی جو مہنگائی پر واہ ویلا مچا رہے تھے، اب جب سے یہ رجیم چینج ہوا ہے کوئی بات نہیں کر رہا۔ 150 لیٹر پیٹرول پر جو صحافی ناچتے تھے، گاتے تھے، جو شور مچاتے تھے، آج وہ خاموش ہیں۔ پیٹرول جو ہے وہ فی لیٹر 272 کا ہو چکا ہے، لیکن لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے۔ تو لوگ سوالات پوچھ رہے ہیں کہ کیا پاکستان میں آئین اور قانون وہ صرف غریبوں کے لیے ہے؟ کیا امیر آئین اور قانون کے تابع نہیں آتے؟ کیا امیروں کو کھلی چھوٹ دے دی ہوئی ہے اداروں نے کہ آپ جو مرضی کرتے پھریں؟ جس طریقے سے آج دیکھیں کہ ہمارے ملک میں ابھی کہتے ہیں جی الیکشن جو ہے یہ صدر ڈیٹ دے گا، صدر نہیں دے گا، الیکشن کمیشن دے گا، فلاں دے گا۔ تو بھئی یہ چیزیں کیا ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر آپ نے حل کرنی ہے؟ یہ پہلے سے تیار نہیں ہونی چاہیے یہ چیزیں؟ کیا واضح ڈائریکشن ہی ہمارے پاس ہونی چاہیے کہ اگر یہ سچویشن ہوئی تو اس کے لیے یہ قانون ہے، یہ سچویشن ہوئی تو اس کے لیے یہ قانون ہوگا؟ کیا یہ چیزیں جو ہیں وہ پارلیمنٹ میں بیٹھ کر یا ان مسائل کا حل پہلے سے نہیں ہونا چاہیے؟ لیکن ہمارے ہاں بچنے کے لیے قانون کو بدل دیا جاتا ہے، طاقتور لوگوں کو، امیروں کو بچانے کے لیے پاکستان کے قوانین تبدیل کر دیے جاتے ہیں، قوانین بدل دیے جاتے ہیں، لیکن طاقتور کو سزا نہیں ملتی۔ یہ ہے ہمارے ملک کا جسٹس سسٹم۔ اب دیکھیں کہ رجیم چینج آپریشن سے پہلے جن لوگوں پر منی لانڈرنگ کے، کرپشن کے الزامات تھے، عدالتوں کو مطلوب تھے، جن لوگوں پر بڑے بڑے الزامات تھے کہ انہوں نے پاکستان کے خزانے کو نقصان پہنچایا، پاکستان کا پیسہ لوٹا اور منی لانڈر کر کے دوسرے ممالک میں لے گئے، ان طاقتور مجرموں کو سزا دینے کی بجائے واپس ان کو پاور میں لے آئے ہمارے ادارے۔ اور پھر آپ دیکھیں، بدقسمتی دیکھیں ہماری اس قوم کی کہ ان مجرموں کو سزا دینے کی بجائے پاکستان کے قوانین میں تبدیلی کی گئی اور پاکستان کی نیب کو ہی ختم کر دیا گیا آفیشلی، یعنی نیب برائے نام رہ گئی ہے، اب وہ کسی سے پوچھ گچھ نہیں کر سکتے۔ اب جو چھوٹے مجرم ہیں ان کو دبانے کے لیے کیسز بنائے جا رہے ہیں۔ کیسز بننے چاہیے، مجرم کوئی بڑا ہو یا چھوٹا ہو، جس آدمی نے کوئی جرم کیا ہے اس کو سزا ملنی چاہیے، لیکن یہ پک اینڈ چوز کی پالیسی نہیں ہونی چاہیے کہ فلاں شخص جو ہے وہ قادور شخصیت ہے، اس کے پاس پیسہ زیادہ ہے، وہ سیاست میں ہے، تو اس کو آپ چھوڑ دیں، یا کسی عام آدمی کو آپ پکڑ کر سزا دے دیں۔ تو یہ نہیں ہونا چاہیے، یہ معاشرے میں دراڑیں پیدا کرنے کا سبب بنتی ہیں یہ چیزیں۔ کوئی بھی طاقتور جو پاکستان میں سیاست میں ہے یا جس کے پاس پیسہ زیادہ ہے اس کو تو سزا ہی نہیں ملتی، لیکن یہ چیزیں ہمارے ملک کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہیں۔ جب تک قانون کی بالادستی قائم نہیں ہو جاتی، ہمارا معاشرہ، ہمارا ملک کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتا۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔